بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. ساتھیو، جیسا کہ ہم یہ چیز اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ علم کا حاصل کرنا، اور خصوصاً علم شریعت کا حاصل کرنا ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے. خصوصاً اتنا علم حاصل کرنا تو ہر شخص کے اوپر فرض ہے جس کے ذریعے وہ اپنی زندگی کے مقصد کو پورا کر سکے. جس مقصد کے لیے اسے اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، اس مقصد کو وہ نبھا سکے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت. اور اس سے بھی مختصر اگر آپ یہ چاہیں تو وہ حدیث جو علماء کے نزدیک حدیث جبرائیل علیہ الصلاۃ والسلام کے نام سے جانی جاتی ہے، اس حدیث کو اچھی طریقے سے پڑھا جائے، اور اس میں جن چیزوں کو اسلام کے ارکان، ایمان کے ارکان، احسان اور آخرت پر ایمان، یہ جو چیزیں، چار بنیادی چیزیں اس حدیث کے اندر بیان کی گئی ہیں، ان کو اچھی طریقے سے سمجھا جائے اور ان کے بارے میں معلومات حاصل کی جائے. علم حاصل کرنے کے لیے ساتھیوں، سب سے پہلی چیز جو ہے وہ یہ کہ انسان جس مرحلے میں ہے اپنی زندگی کے، جس مرحلے میں ہے علمی طور پر اپنی معلومات کے، اس کا خیال رکھ کر کے علم کو مرحلہ وار وہ حاصل کرنے کی کوشش کرے. یعنی شروع شروع میں اسے بنیادی معلومات کے ساتھ ساتھ دین سے متعلق جو مختصر کتابیں لکھی گئی ہیں، اور ہر زبان میں علماء نے اس کی تالیف کا اہتمام کیا ہے. ہمارے ہندوستان میں مولانا عبدالسلام صاحب بستوی رحمہ اللہ نے اس پر خصوصی توجہ دی، اور انہوں نے اسلامی تعلیم کے نام سے ایک سلسلہ شروع کیا جس کے 11 یا 12 حصے انہوں نے تالیف فرمائے، اور ہر حصے کے اندر ابتدائی تعلیمات اور ابتدائی معلومات دین سے متعلق جو ہوتی ہیں ان کا انہوں نے ذکر کیا. تو اس چیز کو ہمیشہ مد نظر رکھنا چاہیے کہ دین کی تعلیم کے بارے میں مرحلہ وار چیزوں کو اپنانا چاہیے. دوسری چیز، اس سلسلے میں علم سے متعلق ہمیں اور آپ کو یہ توجہ دینی چاہیے کہ سب سے پہلے بندہ جس علم کی طرف توجہ دے وہ قرآن مجید کا علم ہے. خصوصاً قرآن مجید کا ناظرہ پڑھنا اور اسے حفظ کرنا. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی طرف اس کی توجہ ہونی چاہیے. اسی لیے ہمیں بھی اہل علم پہلے قرآن کے کچھ اجزاء یاد کراتے تھے، اور احادیث کی چھوٹی اور مختصر کتابیں یا مختصر احادیث ہمیں وہ یاد کرنے کی ترغیب دیا کرتے تھے. علی کل حال یہ مرحلہ بڑا لمبا ہے، کسی اور موقع پر آپ کو یہ تفصیل آپ کے ساتھ سامنے رکھی جائے گی کہ علم حاصل کرنے کے مراحل ہمارے اور آپ کے سامنے کیا ہونا چاہیے. میں اپنی اس بات کو صرف ایک امام شافعی رحمہ اللہ کی نصیحت پر میں ختم کرنا چاہتا ہوں کہ علم حاصل کرنے کے لیے امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا چیزیں بنیادی طور پر ہمارے سامنے رکھی ہیں. اسے انہوں نے ایک شعر میں بیان کیا ہے کہ اخی لن تنال العلم الا بستت سأنبئک عن تفصیلها ببیانی. میرے بھائی دیکھو، تو کبھی بھی جب تک 6 چیزوں کو نہیں اپنائے گا تو علم حاصل نہیں کر سکتا. اس کی تفصیل کیا ہے؟ امام شافعی رحمہ اللہ نے کیا بیان فرمائی؟ ذکاء وحرص واجتہاد وبلغۃ وارشاد استاد وطول زمانی. یعنی انسان کے اندر فہم اور عقل اور ذہانت بھی ہونی چاہیے،
پاگل آدمی علم حاصل نہیں کر سکتا، اس کے لیے انسان گویا یہ ہے کہ کوشش کرے اپنے ذہن کو، اپنے دماغ کو کام میں لانے کے لیے، اللہ نے اس کے اندر ایک قوت رکھی ہے کہ وہ کام میں لائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ علم حاصل کرنے کی اسے لالچ بھی ہونی چاہیے، جب تک کسی چیز کی انسان کے اندر لالچ نہیں ہوگی وہ اس چیز کے حاصل کرنے میں کامیاب بھی نہیں ہو سکتا۔ تیسری چیز، امام شافعی رحمہ اللہ نے یہ بیان فرمائی کہ اس کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے، یعنی جہاں حرص ہے اور لالچ ہے وہی انسان کوشش بھی کرتا رہے، یہ نہیں کہ جسم کے آرام کے ساتھ اور سہولت اور آسانی کے ساتھ اور کتابیں پڑھنے میں، سفر کرنے میں، وقت لگانے میں محنت نہ کرے، کوشش نہ کرے اور وہ علم حاصل کر لے، نہیں۔ واجتہادن، اور کیا ہے اس کے ساتھ ساتھ چوتھی چیز، وبلغتن، اور انسان کو اس سلسلے میں مال بھی خرچ کرنا چاہیے، کتابیں خریدنے کے لیے، سفر کرنے کے لیے، کچھ لینے دینے کے لیے، یہ ضروری ہے کہ اس کے لیے انسان مال بھی خرچ کرے۔ ہر چیز وہ چاہتا ہے کہ ہمیں مفت مل جائے، آپ دیکھیں گے بڑے افسوس کی بات ہے دنیا کے لیے انسان کتنا پیسہ خرچہ کرتا ہے، اپنے کپڑے کے لیے، حتیٰ کہ کھانے کے لیے، لیکن دینی کتابیں خریدنے کے لیے، دین کے لیے کہیں آنے جانے کے لیے انسان پیسہ خرچ کرنے سے کتراتا رہتا ہے، نہیں، وہ بلغتن۔ اور پانچویں چیز ہے جو بہت اہم ہے، وہ ارشاد استادن، یعنی کسی استاد کی شاگردی بھی ہونی چاہیے، یہاں کہیں اشکال ہو کسی بات کے سمجھنے میں، کسی چیز میں، یہ بہت اہم چیز ہے، اس کو نہ اختیار کرنے کے باوجود بہت سے لوگ اردو پڑھ لیے یا معمولی عربی پڑھ لیے، کوئی ایک دورہ کر لیا، کسی دورے کے اندر شریک ہو گئے تو سمجھتے ہیں کہ اب ہم عالم بن گئے ہیں اور اپنے طور پر مسئلے اور حدیث کو سمجھنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے ایسی بھیانک غلطیاں ہوتی ہیں کہ علامان الحفیظ، حتیٰ کہ ابھی ماضی قریب میں ایک صاحب میرے پاس آئے اور یہ کہا کہ جنت کے اندر جھاڑو لگانے والی کچھ لونڈیاں بھی ہوں گی۔ نے کہا وہ کہاں سے لیا آپ نے؟ کہا قرآن میں ہے۔ کہا وہ کہاں؟ کہا الجوار الکنس، جوار کے معنی کیا ہے؟ جاریہ کے معنی لونڈی کے ہوتا ہے، کنس کنسا سے انہوں لیا جس کے معنی ہوتا ہے جھاڑو لگانے کے۔ ہم نے کہا اللہ کے بندے تم نے یہ کہاں سے سمجھا ہے؟ کسی سے تفسیر میں دیکھا ہے؟ کہا نہیں، میں اس کو پڑھتا رہا اور اسے سمجھتا رہا۔ ہم نے کہا آپ نے یہ بات کتنے لوگوں سے بتائی ہوگی اور کتنے لوگ یہ سمجھ گئے ہوں گے؟ آپ امام صاحب ہیں اور پڑھے لکھے ہیں اور متوا ہیں اور سمجھتے ہوں گے کہ ہاں بھائی اس کا معنی یہی ہے، حالانکہ قرآن میں اس کا معنی قطعاً نہیں، سے ایک تارے سے متعلق، اس کے اندر تایا تاروں کے ایک جھنڈ سے متعلق اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے۔ تو ضروری یہ ہے کہ کسی استاد کی شاگردی بھی انسان استعمال کرے، ان کے ساتھ برابر ربط میں رہے، اور اس کے لیے بہت آسان ہے کسی بھی شیخ کو، کسی بھی عالم کو، اگر آپ اس کے ساتھ ربط میں رہیں، وہ آپ کے ٹیلی فون کو پہچان جائے، آپ کی آواز کو پہچان جائے، تو آپ کے کا جواب بڑی آسانی سے وہ دے گا۔ اور آخری چیز جو امام شافعی نے بیان فرمائی، وطول زمانی، اس کے لیے وقت درکار ہے۔ آج لوگ عجیب ہے، کسی عالم کی تقریر سے متاثر ہو کر کے ایک دو چار چھ تقریریں سنی اور دین کے راستے پر تو آ جاتے ہیں، وہ لوگوں کو دین طرف آنے کی دعوت بھی دیتے ہیں لیکن اپنے دین علم کو بڑھانے کے لیے وہ کوشش نہیں کرتے، وہیں پر ٹھپ ہو جایا کرتے ہیں۔ بلکہ دیکھا یہ گیا ہے وہ جلسے جلوس بھی کرائیں گے، وہ دورہ بھی کرائیں گے، سب کچھ کرائیں گے، عالم کو لے کر بھی آئیں گے، لیکن ان کا سارا کام انتظام میں صرف ہو جائے گا اور وہ خود علم حاصل نہیں کریں گے۔ تو علی کل حال ضروری یہ ہے کہ علم حاصل کرنے اور اس کے اصول کو اپنایا جائے۔ اس کے بعد اب ہم آتے ہیں اصل موضوع کی طرف، کیوں؟ اس لیے کہ یہ موضوع لمبا ہے، اگر اس میں ہم نے وقت صرف کر دیا تو یہ چیز جو ہے وہ پوری نہیں ہو پائے گی۔ دیکھیے ساتھیو، یہ جو دورہ منعقد کیا گیا ہے اس کی اپنی ایک اہمیت ہے۔ دورات کی بھی ایک سب سے بڑی دورات کا ایک سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ انسان ایک مختصر سے وقت میں جب اپنا پورا وقت لگاتا ہے تو وہ اس میں بہت سی چیزوں کو حاصل کر لیتا ہے۔ اب ضرورت یہ ہے کہ وہ چیز جو حاصل کی ہے اس کا مراجعہ کیا جائے اور اس کو آگے مزید جو ہے یاد کرنے اور حفظ کرنے، اسے سننے کی کوشش کی جائے۔ تو آج کا جو دورہ ہے، یہ چونکہ رمضان قریب ہے اس لیے اس مناسبت سے
ہمارے ساتھیوں نے بلوغ المرام کی کتاب الصوم کا انتخاب کیا ہے۔ بلوغ المرام یہ ایک کتاب ہے جو ہمارے ہند و پاک میں کم از کم یہ غیر معروف نہیں ہے، بہت مشہور ہے۔ تمام عربی مدارس کے اندر ابتدائی درجات کے اندر یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے۔ یہ کتاب بڑی اہم ہے اس ناحیے سے بھی کہ یہ کتاب ایک بہت بڑے عالم جن کو ابن حجر کہا جاتا ہے، ان کا نام احمد ابن علی، ان کی کنیت ابو الفضل اور لقب شہاب الدین ہے۔ ابو الفضل شہاب الدین احمد ابن علی ابن محمد ابن حجر کے نام سے یہ معروف ہیں۔ یہ عسقلان خاندانی طور پر عسقلان فلسطین کے رہنے والے تھے، لیکن ان کے والدین منتقل ہوئے مصر میں اور وہیں ان کی پیدائش ہوئی ہے 774 ہجری میں، اور وہیں پر 8 ذی الحجہ 852 ہجری میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ دنیا کے علماء میں ان کا ایک مقام ہے، ان کے مقام کے لیے یہی کیا کافی ہے کہ بہت سے لوگ خصوصاً علم حدیث سے متعلق جب مطلق یہ کہتے ہیں قال الحافظ، تو اس سے مراد ابن حجر رحمہ اللہ ہی ہوتے ہیں۔ ان کی بہت سی کتابیں ہیں جن میں سب سے مشہور اور سب سے نادر بلکہ اسلامی تعلیم سے متعلق جو کتابیں لکھی گئی ہیں اسلامی ذخیرۂ کتب میں، اس کتاب کی اگر مثال ڈھونڈنا چاہیں آپ تو شاید ہی کہیں مل جائے، فتح الباری۔ تو ان کی بہت سی کتابیں ہیں، فتح الباری ہے، انہی کتابوں میں سے جو بڑی اہم ہیں ایک کتاب بلوغ المرام بھی ہے، من ادلۃ الاحکام۔ اس کتاب کے اندر حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے احکام سے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں ہیں یا فقہی احکام پر جن احادیث سے دلیل لی جاتی ہے، ان احادیث کا ذکر امام ابن حجر رحمہ اللہ نے اس کتاب میں کیا ہے، اور اس کتاب میں احادیث کے ذکر کا ایک بڑا انوکھا انداز استعمال کیا ہے کہ بہت سی لمبی حدیث کو بسا اوقات چند الفاظ میں مختصر کر کے، جس سے ہمارا مفہوم ادا بھی ہو جائے، ہم فائدہ بھی حاصل کریں، اور حدیث کے مفہوم میں کوئی خلل بھی نہ واقع ہو، وہ بیان کرتے ہیں، جیسا کہ آپ آگے چل کر کے اس کا اندازہ لگائیں گے۔ اسی کتاب بلوغ المرام سے ہم نے کتاب الصیام کا انتخاب کیا ہے۔ اس کتاب میں یعنی کتاب الصیام میں 50 سے زائد حدیثیں ہیں۔ ہم اس دورے کے اندر چاہیں گے کہ ان تمام حدیثوں پر سرسری طور پر گزر جائیں، اس طرح سے کہ حدیث کا مفہوم بھی ادا ہو جائے، ہم اس کے معنی اور مفہوم کو بھی سمجھ لیں، اور بات زیادہ لمبی نہ ہو۔ اس لیے ہم اب آتے ہیں اصل کتاب یعنی کتاب الصوم کی طرف۔ کتاب الصوم یعنی روزے کا بیان۔ علماء اپنی کتابوں کو کتاب، باب اور فصل وغیرہ میں اس طریقے سے تقسیم کرتے ہیں، ایک کتاب پر کتاب میں ایک جنس کی ساری باتیں رکھی جاتی ہیں، مثلاً زکوٰۃ سے متعلق، نماز سے متعلق، روزے سے متعلق، طہارت سے متعلق، جتنی حدیثیں ہوں گی ان کو اس کتاب کے نام جو منعقد کیا ہے کتاب اس میں رکھیں گے۔ پھر ان کے مسائل کو باب کے اندر تقسیم کرتے ہیں، اور ایک باب کو بسا اوقات فصلوں کے اندر تقسیم کرتے ہیں جس میں ایک مسئلے کا تقریباً ذکر ہوا کرتا ہے۔ تو کتاب الصوم یعنی ایسی کتاب یا کتاب الصیام جس میں روزے کا بیان ہے۔ صوم عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی لغت کے لحاظ سے رکنے کے ہوتے ہیں، رک جانا، ٹھہر جانا، کھانے سے، پینے سے، چلنے سے، حرکت سے، بات کرنے سے رک جانے کو عرب کے اندر کیا کہتے ہیں؟ صوم کہتے ہیں۔ جیسے کہ قرآن مجید میں بھی اس کی دلیل موجود ہے، حضرت مریم
کے ذکر میں ہے کہ انی نظرت للرحمن صوماً فلن اکلم اليوم انسیا، آج ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے صوم کی نیت نظر مان لی ہے، آج میں کسی سے بات نہیں کروں گی، گویا بات سے رکنے کے لیے، بات سے رکنے کے لیے انہوں نے نظر مانی تھی۔ تو صوم کا معنی اصل ہوتا ہے رکنے کے، جس طریقے سے عربی کے اندر بڑے شواہد بھی پائے جا رہے ہیں۔ تو صوم کے معنی عربی میں تو رکنے کے ہیں، لیکن اردو میں اولا ہم اس کا معنی روزہ سے کرتے ہیں۔ یہاں پر یہ بات ذکر کر دیں کہ ہمارے یہاں بہت سے لوگ صوم کو روزہ کہنا، صلاۃ کو نماز کہنا، اسے صرف ناپسند نہیں بلکہ ناجائز سمجھتے ہیں۔ بلکہ اب بسا اوقات آپ بہت سے لوگ اپنی تعلیفات میں استعمال بھی کرنا شروع کر دیے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سے نا علم، کم علم لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی، جبکہ صلاۃ کو نماز کہنے میں، صوم کو روزہ کہنے میں شرعاً کوئی قباحت نہیں ہے، اس لیے کہ ہمارے اردو میں یہ چیز اسی نام سے اب مشہور ہو گئی ہے، علماء اسی سے اب نام میں اس کو استعمال کرتے آئے ہیں، اور نماز کا، صلاۃ کو اپنی زبان میں نماز کا نام دیتے ہیں۔ تو صوم کے معنی ہے اصل روزہ کے، لیکن روزہ کہتے کس کو ہیں، روزہ کس کو کہتے ہیں؟ ظاہر بات ہے یہ ایک ایسی مشہور چیز ہے جو ہمارے یہاں اس کی تعریف کرنا، اس کی تفصیل بیان کرنا، یہ گویا کہ ایک لا حاصل ہے، لیکن لوگوں کو مفہوم کے قریب کرنے کے لیے، کہ یہ چونکہ علمی بات ہے اور اس کو سمجھیں، کوئی کہے کہ ہاں روزہ کیا ہے، تو اس کو یہ بتائیں کہ مخصوص وقت میں مخصوص شرطوں کے ساتھ خاص چیزوں سے رکنے کا نام روزہ ہے۔ مخصوص وقت میں، مخصوص وقت سے مراد کیا ہے؟ بلکہ میں یہ چاہوں گا کہ جو لوگ بیٹھے ہیں اگر ان چیزوں کو نوٹ کرنا چاہیں تو وہ نوٹ کریں، ان کے لیے مفید ہوگی۔ مخصوص چیزوں سے یعنی مخصوص وقت میں، یہ وقت مخصوص ہے، یہ نہیں کہ انسان جب چاہے کھانے پہ، جب چاہے رک جائے، نہیں، مخصوص وقت میں، اور یہ وقت شرعی طور پر ہے طلوع فجر سے لے کر کے، طلوع فجر سے لے کر کے غروب آفتاب تک۔ کلو وشربو حتی یتبین لکم الخیط الابید من الخیط الاسود من الفجر ثم اتم الصیام الی اللیل۔ تو یہ مخصوص وقت ہے، مخصوص شرطوں کے ساتھ۔ پہلی شرط یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کی نیت سے رک رہا ہو، علاج کی نیت سے نہیں۔ بہت سے لوگ اس لیے صبح کھائے نہیں کہ انہیں خون ٹیسٹ کرانے یا ڈاکٹر کے یہاں جانا ہے، ڈاکٹر نے روکا، یہ نہیں ہے بات۔ پہلی شرط یہ ہے کہ انسان کیا کرے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی نیت سے، خاص چیزوں سے رکنے کا نام۔ وہ خاص چیزیں کیا ہیں؟ خاص چیزیں ان میں سے مثال کے طور پر ایک لفظ میں اگر آپ اس کو تعبیر کرنا چاہیں تو وہ چیزیں جو انسان کے روزے کو فاسد کرتی ہیں۔ روزہ فاسد کرنے والی چیزوں سے رکنے کا نام، یہ خاص چیزیں ہیں، مثال کے طور پر کھانا ہے، پینا ہے، میاں بیوی کا وہ خاص تعلق ہے، یا بہت سے علماء کے نزدیک پشنا لگانا ہے، یعنی یہ جو چیزیں ہیں، کچھ چیزیں ہیں وجوبی جن سے رکنا ہوگا، اور کچھ چیزیں ہیں جن سے رکنا استحبابی ہوگا، جیسے جھوٹ بولنا ہے، چوری کرنا ہے، گناہ کرنا ہے۔ تو یہ ہے روزہ، مخصوص وقت میں مخصوص شرطوں کے ساتھ خاص چیزوں سے رک جانے کا نام روزہ ہے۔ ہمارے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ اس کی تعریف کرتے ہیں کہ طلوع فجر سے غروب آفتاب تک بطور عبادت کی، طلوع فجر سے غروب آفتاب تک بطور عبادت کے روزہ فاسد کرنے والی چیزوں سے رک جانے کا نام روزہ ہے، صوم ہے۔ یہ روزہ ساتھیو اسلام میں بڑی اہمیت کا حامل ہے، اس کے بڑے فوائد ہیں اور اس کے بڑے فضائل ہیں، اور چونکہ یہ کتاب احکام کی ہے اس لیے حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے ان باتوں کا ذکر نہیں کیا ہے، اور نہ ابھی ان باتوں کے ذکر کا کوئی بڑا فائدہ ہے، لیکن یہ چیز ہمارے ذہن میں رکھنی چاہیے۔ آپ لوگ بطور طالب علم کے
ان چیزوں کو رکھیں، ان کا فائدہ یہ ہوتا ہے ساتھیو کہ اسلام سے متعلق یا اسلامی احکام سے متعلق ہمیں اور آپ کو شرح صدر ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے، یقین جسے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے لیطمئن قلبی کہا ہے. اگر یہ چیزیں معلوم ہو جائیں، ہمارا ویسے بھی ایمان ہے، لیکن اگر اس کی حکمتیں معلوم ہو جائیں، اس کی اہمیت معلوم ہو جائے، اس کے فضائل معلوم ہو جائیں، تو اس سے ہمیں اور آپ کو مزید اطمینان حاصل ہوتا ہے. تو روزے کی اسلام میں بڑی اہمیت ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اسے اسلام کا ایک رکن قرار دیا ہے، رب کی قربت کا بہترین ذریعہ ہے. رب کی قربت کا اور اس کی اہمیت کا آپ اندازہ لگائیں کہ بہت سی عبادات یا شان باری تعالی سے متعلق بعض کوتاہیوں کا کفارہ جہاں اور چیز ہے وہیں روزہ بھی رکھا گیا ہے. اسی میں سے مثال کے طور پر ایک چیز کیا ہے، قسم کا کفارہ ہے. حج میں اگر کسی سے بعض غلطیاں ہو جا رہی ہیں، مثال کے طور پر حج میں کوئی شخص جا رہا ہے اور وہ شخص حج تمتع یا حج قران کی نیت کرتا ہے، لیکن اس کے پاس حج کا جانور نہیں ہے، تو اس کے کفارے کے طور پر اللہ تعالیٰ نے کیا رکھا ہے؟ روزہ رکھا ہے. اسی طریقے سے اگر احرام کے مخالف کسی چیز کا اگر اس سے ارتکاب ہو جاتا ہے تو ففدیتم من صیام او صدقت او نسک، تو روزے کی اہمیت گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جہاں روزہ بڑا محبوب ہے، وہیں انسان کی کوتاہیوں کا بہت بڑا علاج بھی ہے کہ اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی اس کے بہت سے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. علی کل حال، روزے کی حکمتیں، روزے کے فوائد اور روزے کے مسائل یا فوائد اور بہت زیادہ ہیں، ان کو میں اس مجلس میں نہیں رکھنا چاہتا. یہاں مجھے جو آپ لوگوں کے سامنے جو بات رکھنی ہے روزے سے خاص متعلق جو فائدے کی ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیے، جیسا کہ ہم نے کہا روزہ اسلام کا ایک رکن ہے. رکن ہونے کا معنی کیا ہے ساتھیو؟ رکن ہونے کا معنی یہ ہے کہ اگر کوئی شخص روزے کے وجوب کا عقیدہ نہیں رکھتا ہے تو وہ انسان کافر ہے. اگر کوئی شخص روزے کے فرضیت میں اس کا منکر ہے، فرضیت کا، یا اس میں اسے تردد حاصل ہے، یعنی یقین نہیں ہے، وہ سمجھتا ہے کہ روزہ بڑی اچھی چیز ہے، بہت عام ہے، لیکن اتنا بھی نہیں ہے کہ اگر کوئی آدمی روزہ نہ رکھے تو وہ جو ہے اس کے اسلام میں کوئی فرق پڑ جائے گا، اگر یہ عقیدہ رکھتا ہے تو وہ انسان بھی کافر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری و مسلم، حضرت عبداللہ ابن عمر سے ہے، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے. تو روزہ اسلام کا ایک رکن ہے، اس کا انکار کرنا، اس میں شبہ کرنا. اب اگر کوئی شخص روزہ کا فرضیت کا اقرار تو کرتا ہے، عقیدہ بھی رکھتا ہے، اور روزہ نہیں رکھتا، تو یہ شخص بھی بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہا ہے، حتیٰ کہ بعض علماء کے نزدیک وہ شخص بھی مطلقاً اگر روزہ نہیں رکھتا، بالکل نہیں رکھتا اپنی زندگی میں، تو گویا وہ شخص کافر ہے. علی کل حال، کفر کا حکم لگانا تو مشکل ہے، لیکن جہاں تک اس کے اسلام کے اندر خلل کا تعلق ہے، یہ بات اپنی جگہ مسلم ہے. روزے کی فرضیت شریعت کے اندر مدنی زندگی میں ہوئی ہے، جبکہ نبی کہتے ہیں مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو، اور اہل علم کہتے ہیں کہ یہ ہجرت کا دوسرا سال تھا. روزہ جو مسلمانوں پر فرض ہوا ہے وہ تین مراحل سے گزرا ہے. پہلا مرحلہ یہ ہے کہ شروع میں مسلمانوں پر عاشورہ کے دن کا روزہ فرض تھا، پھر اس کے بعد جب رمضان کا روزہ فرض ہوا تو روزہ رکھنے یا فدیہ دینے کا اختیار دیا گیا، جیسا کہ سورہ بقرہ کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ روزہ رکھنے کو افضل قرار دیا گیا. پھر جب روزہ فرض رمضان کا روزہ پھر جب رمضان کا روزہ فرض کر دیا گیا آخر میں، تو اس کے علاوہ
ہر شخص اس کے بعد ہر شخص کے اوپر روزہ رکھنا فرض ہو گیا ہے، الا یہ کہ وہ انسان روزہ رکھنے کی استطاعت نہ رکھتا ہو، اور استطاعت نہ رکھتا ہو اس کی کئی وجہ ہو سکتی ہے۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ انسان ایسا مریض ہے کہ اگر روزہ رکھتا ہے تو اس کے مرض کے مزید بڑھ جانے یا کہ انسان کے مر جانے کا خطرہ ہے، یا ایسا بوڑھا ہو چکا ہے کہ اس کی طاقت اب جواب دے چکی ہے، اب روزہ وہ نہیں رکھ سکتا ہے۔ یعنی على کل حال اگر انسان کے اندر استطاعت ہے تو ہر شخص کے اوپر آخری مرحلہ میں جب یہ آیت نازل ہوئی کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدی والفرقان، تو روزہ مسلمانوں کے اوپر فرض کر دیا گیا۔ فرد کی کیفیت میں بھی تبدیلی ہوتی رہی ہے، مثال کے طور پر سنن ابو داؤد وغیرہ میں، صحیح ابن خزیمہ میں، مسند احمد میں حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض صحابہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شروع میں یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن کا روزہ مسلمانوں پر فرض کیا، پھر اس کے بعد جب رمضان نازل ہوا، رمضان کا روزہ نازل ہوا، تو چونکہ عرب کے لوگ روزہ رکھنے کے عادی نہیں تھے، وہ مشقت نہیں برداشت کر سکتے تھے، اور ان کا کام بھی محنت اور مشقت کا تھا، علاقہ گرم تھا، تو ان کے لیے یہ سہولت رکھی گئی کہ وہ لوگ روزہ رکھیں یا نہ رکھیں، روزہ رکھیں تو بہتر ہے، نہ رکھیں تو ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں۔ پھر اس کے بعد جب یہ حکم نازل ہوا کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، تو اس میں یہ چیز رہی کہ ہر شخص پر روزہ رکھنا تو فرض ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ قید تھی کہ اگر کوئی انسان افطار کر لیتا ہے اور افطار کر لینے کے بعد جب تک انسان سوئے نہیں، جب تک انسان کو نیند نہ آئے، صبح نہ ہو، اس وقت تک اس کو کھانے پینے ہر چیز کی اجازت تھی، لیکن اگر وہ سو گیا تو اب اس کو کھانے اور پینے کی اجازت نہیں ہوتی تھی، چاہے رات کے ابتدائی حصے میں ہو یا آخری حصے میں ہو۔ لیکن چونکہ یہ مرحلہ انسانوں پر بہت مسلمانوں پر بہت مشکل رہا، حضرت عمر کے ساتھ بھی ایک مشکل آیا، اور ایک اور صحابی ابن سرمہ شاید ان کا نام ہے، ان کے اوپر آیا کہ وہ چونکہ دن بھر کام کرتے رہے اپنے کھیت میں، رات کو آئے مغرب کے بعد تو اپنی بیوی سے کہا کہ ہاں کچھ کھانے کو ہے، انہوں نے کہا میرے پاس تو نہیں ہے، البتہ میں بغل سے لے آتی ہوں اور اس کا انتظام کرتی ہوں۔ اتنے میں وہ سو گئے، جب وہ کھانا لے کر کے آئیں کھانا کا انتظام کر کے، تو وہ سوئے ہوئے تھے، اب دوبارہ کھا نہیں سکتے تھے، بیچارے دوسرے دن کھیت میں کام کرتے رہے اور دوپہر ہوتے ہوتے وہ بے ہوش ہو کر کے گر گئے۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی دوپہر کے وقت، احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، اور آگے کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر۔ تو یہ آخری مرحلہ رہا ہے کہ اب مسلمانوں کو رات میں، یعنی رمضان کی جو راتیں ہیں، ان میں مکمل کھانے پینے اور تمام مفطرات جو جائز ہیں ان کے ادا کرنے کی اجازت دے دی۔ یہ مرحلہ رہا ہے۔ اس کے بعد ہم اور آپ آتے ہیں اس طرف کہ امام ابن حجر رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب کے اندر کون کون سی حدیثیں نقل کی ہیں، اور ان پر مختصر کلام تب تک کے جس کے لیے ہم تھوڑا سا ایک وقفہ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین اکرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966508959707۔ واٹس ایپ سوال جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966502627622۔ نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس، مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله